إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد، قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل، إن الله نعم ما يعظكم به، إن الله كان سميعا بصيرا. خطبہ مسنہ کے بعد سورۃ النساء کی ایک آیت میں نے ابھی آپ کے سامنے پڑھی ہے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہوا: ان اللہ یأمرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلہا، اللہ تمہیں حکم دیتا ہے کہ امانتوں کو ان کے حقداروں تک پہنچا دو. واذا حکمتم بین الناس ان تحکموا بالعدل، اور جب لوگوں کے درمیان فیصلہ کرنے کا موقع آئے تو انصاف کے مطابق فیصلہ کرو. ان اللہ نعم ما یعظکم بہ، کیا ہی اچھی نصیحت ہے جو اللہ تعالیٰ تمہیں کر رہا ہے. ان اللہ کان سمیعا بصیرا، یقیناً اللہ بہت سننے والا اور دیکھنے والا ہے. مفسرین کرام رحمت اللہ یعنی مجمعین نے اس آیت کی شان نزول کے حوالے سے بتایا کہ یہ آیت اس وقت نازل ہوئی جب فتح مکہ کے موقع پہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان بن طلحہ رضی اللہ عنہ سے خانہ کعبہ کی چابیاں لی، خانہ کعبہ کا دروازہ کھولنے کے لیے. اور عثمان بن طلحہ، انہیں یہ اعزاز حاصل تھا اسلام سے پہلے زمانے جاہلیت سے ہی خانہ کعبہ کی چابی کی حفاظت اور رکھوالی انہی کا قبیلہ کیا کرتا تھا. تو جب پیارے نبی نے فتح مکہ کے دن خانہ کعبہ کھولنے کے لیے ان سے چابیاں لیں تو آسمان سے یہ آیت نازل ہوئی کہ اے پیغمبر، آپ اپنی ضرورت مکمل کرنے کے بعد پھر سے چابیاں انہی عثمان بن طلحہ کو لوٹا دیجئے، اسی قبیلے کو لوٹا دیجئے، اسی خاندان کو لوٹا دیجئے جو قبیلہ کے زمانے جاہلیت نے یہ ذمہ داری نبھاتا چلا آ رہا. ان اللہ یأمرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلہا، اللہ کا حکم ہے کہ امانتوں کو ان کے حقداروں تک پہنچا دو. یہاں غور طلب بات ہے، خانہ کعبہ کی چابی کی ذمہ داری ایک عہدہ ہے،
एक मनसब है वो, और बहुत बड़ा मनसब है वो, बहुत बड़ी जिम्मेदारी है वो। इस जिम्मेदारी और इस ओहदा व मनसब को कुरान ने अमानत से ताबीर किया, कहा कि इन्नल्लाह यामुरुकुम अन तुअद्दुल अमानात इला अहलिहा। अल्लाह का हुक्म है कि अमानतों को उनके हकदारों तक पहुंचाओ और हकदारों को दे दो। तो यहीं से हजरत इस आयत की रोशनी में ये बहुत बड़ा दर्स और सबक हमें मिलता है कि मजहब इस्लाम किसी भी ओहदा व मनसब को किस नजर से देखता है। ओहदा और मनसब ये बहुत बड़ी अमानत है, बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। ओहदा और मनसब से मुराद क्या है, चाहे वो हुकूमत का ओहदा हो, चाहे वो किसी मस्जिद का ओहदा हो, चाहे वो किसी मदरसे का ओहदा हो, किसी जमात का ओहदा हो, किसी जमीयत का ओहदा हो, किसी तंजीम का ओहदा हो, अलगर्ज ओहदे की इस्लाम में बड़ी अहमियत आई है। कोई सदर बनता है, कोई सेक्रेटरी बनता है, कोई काजिन बनता है, किसी को मेंबरशिप मिलती है, बड़ी से बड़ी तंजीम हो या छोटी से छोटी तंजीम, बड़ी से बड़ी जमीयत हो या छोटी से छोटी जमात, कोई भी जो ओहदा होता है छोटा हो के बड़ा, ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, ये बहुत बड़ी अमानत है। इसीलिए शरीयत ने कहा कि कोई भी ओहदा हर कसो नाकस को ना दे दिया करो। ओहदे के लायक हर शख्स नहीं हुआ करता, ओहदा उस शख्स को दो जिसके अंदर काबिलियत हो, लियाकत हो। अगर वो मस्जिद का जिम्मेदार बन रहा है तो देखो मस्जिद चलाने की काबिलियत है कि नहीं, अगर वो मदरसे का जिम्मेदार है तो देखो मदरसे को चलाने की इस्तेआत है कि नहीं, अगर वो जमात और जमीयत का ओहदा ले रहा है तो देखो कि वो जमात और जमीयत को लेके चलने का हकदार है कि नहीं, वो किसी तंजीम का ओहदेदार है तो देखो कि वो तंजीम को आगे बढ़ाने की सलाहियत रखता है कि नहीं। लोगों को, लोगों की रहनुमाई, लोगों की रहबरी, लीडर बनकर, रहनुमा बनकर, रहबर बनकर अपने मातहतों को आगे लेके चलना, ये दुनिया का मुश्किल तरीन काम है। यही वजह है कि अल्लाह ताला ने पैगंबरों को, रसूलों को, जिनके जिम्मे ये मिशन होता था कि अल्लाह की मखलूक को राह रास्त पे चलाना तुम्हारी जिम्मेदारी है, पैगंबरों और रसूलों को अल्लाह ताला नबुव्वत और रिसालत देने से पहले बचपन से ही इस बात की तरबियत दिया करता था। चुनांचे हदीसों में है कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर पैगंबर ने, हर रसूल ने बकरियां चराई हैं, हर रसूल और पैगंबर ने अपने बचपन में बकरियां चराई हैं। बकरियां किस लिए चराई, ताकि बकरियों को चराने से रसूल के अंदर, पैगंबर के अंदर, चूंकि इस बशर को आगे चल के रसूल बनना है, नबी बनना है, इंसानों की क़ियादत करनी है, तो अल्लाह ताला बकरियों को चराने की जिम्मेदारी उन्हें देकर क़ियादत की सलाहियतें रसूलों के अंदर पैदा करता है। इसलिए कि बकरी एक ऐसा जानवर है, उसको चराने के लिए बड़ा सब्र चाहिए, बड़ा तहम्मुल चाहिए, क़ुव्वत बर्दाश्त चाहिए। गुस्से वाला चरवाहा कभी बकरियां चराया नहीं करता। तो कौमों की रहनुमाई के लिए, कौमों की क़ियादत के लिए, कौमों की लीडरशिप के लिए, चाहे वो बहीसियत मस्जिद के जिम्मेदार, बहीसियत मदरसे के जिम्मेदार, बहीसियत जमात और जमीयत के जिम्मेदार, बहीसियत तंजीम के जिम्मेदार, लोगों की एक जमात को लेके आगे बढ़ना कोई आसान काम नहीं। बड़ी सिफात दरकार है, बड़ी सिफात दरकार है। सब्र चाहिए, बर्दाश्त चाहिए, हौसला चाहिए, हिम्मत चाहिए, जुरत चाहिए, शजाअत चाहिए, दूरंदेशी चाहिए, बसीरत चाहिए, फिरासत चाहिए, नर्म मिजाजी चाहिए। बड़ी सिफात दरकार होती हैं। इसीलिए हजरत शरीयत कहती है, कोई भी ओहदा, अगर ओहदा तुम तक आता है, इस्तेआत हो तो कबूल करो। अगर तुम्हें लगता है कि मैं इस ओहदे के तकाजों पे पूरा उतरूंगा और इस जिम्मेदारी को मैं सही तौर अदा कर सकूंगा, तब ओहदा कबूल करना। ओहदे को बस एक इज्जत समझ के, एजाज समझ के, मेरा नाम रोशन हो जाएगा, लोगों की जबानों पे मेरा नाम रहेगा, मेरे नाम के साथ सदर का लकब लगेगा, सेक्रेटरी का लकब लगेगा, काजिन का लकब लगेगा, मेंबर का लकब लगेगा, एजाज समझ के कबूल करोगे। प्यारे नबी ने फरमाया सही मुस्लिम की हदीस में, याद रखो, इन्नहा अमाना वो इन्नहा खिज़्यू व नदामा,
انها امانه وانها خزي وندامه. عہدے کے سلسلے میں لوگوں جان لو یہ بہت بڑی امانت ہے اور یہ ایسی امانت ہے عہدہ اور منصب. کل قیامت کے روز اکثر عہدے دار اور منصب داروں کو رسوا ہونا پڑے گا, رسوا ہونا پڑے گا, کیونکہ اکثر عہدے دار اور منصب دار وہ ہوتے ہیں جو عہدہ قبول کرنے کے بعد صحیح طور عہدے کے تقاضوں کو پورا نہیں کرتے. آپ صحیح مسلم میں فرما رہے ہیں انہا خزی و ندامہ, عہدہ اور منصب قیامت کے روز رسوائی کا باعث بنے گا. عہدے دار اور منصب داروں کی بڑی تعداد ایسی ہوگی جنہیں قیامت کے روز ذلت سے دوچار ہونا پڑے گا. وندامہ, اور جب ذلت سر آ پڑے گی تو انسان نادم ہوگا, پشیمان ہوگا. ایک اور حدیث میں آپ نے فرمایا لکل غادر لواء یوم القیامہ, لکل غادر لواء یوم القیامہ. قیامت کے روز ہر وہ عہدے دار اور منصب دار, چاہے خلیفہ وقت کیوں نہ ہو, بادشاہ وقت کیوں نہ ہو, مسلمانوں کا کوئی بھی ذمہ دار کیوں نہ ہو, کسی بھی عہدہ و منصب کا اٹھانے والا کیوں نہ ہو, اگر اس نے عہدے کو قبول کرنے کے بعد امانت داری کا ثبوت نہیں دیا, اپنے ماتحتوں کے ساتھ اس نے غداری کی, اپنے ماتحتوں کے ساتھ اس نے خیانت کی, عہدے کے ساتھ اس نے خیانت کیا, تو پیارے نبی فرماتے ہیں قیامت کے روز ہر دھوکے باز عہدے دار پر ایک جھنڈا گڑا ہوگا, اس جھنڈے سے ساری مخلوق پہچانے گی اچھا یہ وقت کا بادشاہ تھا, یہ وقت کا حکمران تھا, یہ وقت کا تاجدار تھا, یہ فلان جماعت اور جمعیت کا ذمہ دار تھا جس نے عہدے کو قبول کیا پر عہدے کو ایک امانت کی حیثیت سے نبھایا نہیں, ادا نہیں کیا. ساری مخلوق اسے دیکھے گی اور حشر کے میدان میں اس جھنڈے کے حوالے سے اس کی رسوائی ہوگی. اس لیے حضرات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا امامول تھا, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ اسوہ تھا. آپ افراد کی صلاحیتوں پہ گہری نظر رکھتے تھے, کسی بھی عہدہ و منصب کے لیے اسی کو آگے بڑھاتے جس کے اندر آپ کو صلاحیت نظر آتی, اور اگر صلاحیت نظر نہ آتی تو آپ صحابہ کو منع کرتے کہ ہوشیار ہوشیار تم کوئی عہدہ قبول نہ کرنا. ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ ایک جلیل القدر صحابی ہیں, عظیم المرتبہ صحابی ہیں, مگر حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ ذرا مزاج کے کمزور تھے, جذبات ہی شخصیت تھی. پیارے نبی نے حضرت ابو ذر کو نصیحت کرتے ہوئے کہا یا ابا ذر, یا ابا ذر انی اراک ضعیفا فلا تتول علی اثنین. ابو ذر میں دیکھ رہا ہوں کہ تم بڑے کمزور ہو, کمزور مزاج کے اعتبار سے, جسمانی طاقت کے اعتبار سے نہیں, مزاج کے اعتبار سے. ابو ذر میں دیکھ رہا ہوں کہ تم کمزور ہو, فلا تتول علی اثنین, میری اس نصیحت کو یاد رکھنا, زندگی میں اگر تمہیں دو آدمیوں پر بھی بڑا بنایا جائے تو یہ عہدہ قبول نہ کرنا. دو آدمیوں کی بھی تمہیں ذمہ داری دی جائے, دو انسانوں کی تمہیں ذمہ داری دی جائے, یہ عہدہ کبھی قبول نہ کرنا. تو دیکھو پیارے نبی اگر کسی کے اندر عہدے کی صلاحیت نہ دیکھتے منع کرتے کہ عہدہ قبول نہ کرو, لیکن اگر کسی کے اندر صلاحیت آپ کو نظر آتی حوصلہ دے کر آگے بڑھاتے. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے اندر جو قائدانہ صلاحیتیں تھیں اس سے پیارے نبی خوب واقف تھے. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو ہر قدم آپ نے آگے بڑھایا, اور جب آپ بیمار ہوئے تو مصلی پر امامت کے لیے اپنی جگہ ابو بکر کو کھڑا کے اپنی امت کو یہ بتا دیا کہ دنیا سے میرے رخصت ہونے کے بعد خلافت کی ذمہ داری نبھانے کی حقدار اگر کوئی شخصیت ہے وہ ابو بکر صدیق کی شخصیت ہے. تو اس طرح پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم باصلاحیت افراد کو آگے بڑھاتے تھے, اور اگر عہدہ نبھانے کی صلاحیت نظر نہ آتی تو کہتے کہ عہدہ قبول نہ کرو. اور حضرات یاد رکھیے کسی بھی عہدہ منصب کے سلسلے میں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ شریعت کا یہ اصول ہے, شریعت کا یہ قانون ہے, اور شریعت کی تعلیم ہے کہ مانگنے والے کو کبھی عہدہ مت دو, مانگنے والے کو کبھی عہدہ مت دو. جو کہتا ہے کہ مجھے صدر بنا, جو کہتا ہے مجھے سیکرٹری بنا, جو کہتا ہے مجھے امیر بنا, جو کہتا ہے مجھے ناظم بنا, شریعت کہتی ہے مانگنے والے کو کبھی عہدہ مت دو. آپ نے عبد الرحمن ابن سمورہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں پیارے نبی نے مجھے نصیحت کرتے ہوئے فرمایا یا عبد الرحمن لا تسأل الامارہ فَإِنَّكَ إِنْ أُعْطِيتَهَا عَنْ غَيْرِ مَسْأَلَةٍ أُعِنْتَ عَلَيْهَا وَإِنْ أُعْطِيتَهَا عَنْ مَسْأَلَةٍ وُكِلْتَ إِلَيْهَا. عبد الرحمن ابن سمرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں صحیح مسلم کی روایت ہے, آپ نے فرمایا عبد الرحمن یاد رکھو لا تسأل الامارہ, زندگی میں کبھی کوئی عہدہ نہ پوچھو, زندگی میں کبھی کوئی عہدہ نہ مانگو.
فإنك إن وطيت عن مسألة وعنت عن غير مسألة وعنت عليها. کہا کہ اگر عہدہ مانگ کر لوگے نا تم پوچھ کر لوگے تو اللہ کی مدد تمہارے ساتھ نہیں رہے گی, شامل حال نہیں رہے گی, اللہ تمہیں اس کے ہوا اس عہدے کے حوالے کر کے اللہ تم سے بری ہو جائے گا, اللہ کی مدد تمہارے شامل حال نہیں رہے گی. اور کہا وہی نوتی تہان غیر مسئلہ, ہاں تم نے مانگا نہیں, تم نے پوچھا نہیں, عہدہ خود چل کے تم تک آ رہا ہے, لوگ آگے بڑھ کے تمہیں امیر بنا رہے ہیں, لوگ آگے بڑھ کے تمہیں ناظم بنا رہے ہیں, لوگ آگے بڑھ کے تمہیں صدر بنا رہے ہیں, لوگ آگے بڑھ کے تمہیں سیکرٹری بنا رہے ہیں. الحمدللہ قبول کرو. کہا کہ بن مانگے عہدہ تم تک آتا ہے تو قبول کرو, وعن فعلیہ اللہ کی مدد بھی تمہارے ساتھ رہے گی, لوگوں کی مدد بھی تمہارے ساتھ رہے گی. اور اگر مانگ کے عہدہ لوگے تو نہ اللہ کی مدد رہے گی نہ لوگوں کی مدد رہے گی. حضرات یاد رکھو, عہدے کو مانگ کر لینے والا عہدے کو اعزاز سمجھتا ہے, عہدے کو مانگ کر لینے والا عہدے کو اعزاز سمجھتا ہے, اور جس کے پاس بن مانگے عہدہ جاتا ہے وہ مانگا نہیں عہدہ خود اس تک جاتا ہے, وہ عہدے کو اعزاز سے بڑھ کر ذمہ داری سمجھتا ہے. عہدہ اعزاز سے بڑھ کر ذمہ داری ہے, اور کسی بھی عہدے کا حق وہی شخص ادا کر سکتا ہے جو عہدے کو اعزاز سے بڑھ کر ذمہ داری سمجھتا ہو. ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں میں گیا, میرے ساتھ دو لوگ تھے, دو اشخاص تھے. ابو موسیٰ فرماتے ہیں میرے ساتھ جو دو لوگ تھے انہوں نے پیارے نبی سے ایک عہدہ مانگا, کہا کہ اللہ کے نبی آپ کی بہت سارے کام ہیں, عامل صدقہ بنا کے بہت سارے لوگوں کو آپ بھیجتے ہیں, ذرا کسی کام کے لیے ہمیں بھی یوز کیجئے, ہمیں بھی استعمال کیجئے, ہمیں بھی کوئی عہدہ دیجئے, ہمیں بھی کوئی ذمہ داری دیجئے, آگے بڑھ کے پوچھ لیجئے. پیارے نبی نے کہا انا لا نولی هذا الامر من سالہ. پیارے نبی نے کہا کہ دیکھو ہماری عادت ہے کہ کوئی بھی ذمہ داری ہم اس شخص کو نہیں دیا کرتے جو آگے بڑھ کے پوچھتا ہے اور مانگتا ہے. تو حضرات یہ شریعت کی تعلیم ہے, شریعت کا مزاج ہے, شریعت کا قانون ہے کہ عہدہ مانگنے والے کو عہدہ مت دو, اس لیے کہ وہ کبھی عہدے کے تقاضوں کو پورا نہیں کرے گا جو مانگا کرتا ہے. ہاں جس کو بن مانگے لوگ کہیں کہ ہاں اس کو ملنا چاہیے, صحیح معنوں میں عہدے کے قابل وہ ہوتا ہے. حضرات کبھی کبھار حضرت یوسف علیہ السلام کی حیات سے, حضرت یوسف علیہ السلام کی زندگی سے ایک سبق یہ بھی ملتا ہے کہ شریعت نے کبھی کبھار عہدہ مانگنے کی بھی گنجائش رکھی ہے. وہ کب؟ ہم دیکھ رہے ہیں کہ عہدے پر غلط لوگ فائز ہو رہے ہیں. اگر ہم آگے بڑھ کے قبول نہیں کریں گے, آگے بڑھ کے نہیں لیں گے, عہدے پہ غلط قسم کے لوگ آ رہے ہیں, خائن قسم کے لوگ آ رہے ہیں, غدار قسم کے لوگ آ رہے ہیں جن کے اندر امانت نہیں, دیانت نہیں, ایسے موقع پہ اگر آدمی آگے بڑھ کر خود کو پیش کرتا ہے اس نیت اور اس ارادے سے کہ قوم کی خدمت کرنی ہے, انسانیت کی خدمت کرنی ہے, جماعت کی خدمت کرنی ہے, جمعیت کی خدمت کرنی ہے, اور وہ اخلاص کے ساتھ آگے بڑھ کے اگر مانگتا ہے تو ایسی صورت میں جائز ہے. یوسف علیہ السلام کو دیکھیے, یوسف علیہ السلام بادشاہ مصر نے جب یوسف علیہ السلام کو اپنے سے قریب کیا تو یوسف علیہ السلام نے خود آگے بڑھ کر درخواست کی, کہا کہ اجعلنی علی خزائن الارض, کہا کہ بادشاہ سلامت ایسا کیجئے مجھے آپ کی مملکت کا وزیر خزانہ بنا دیجئے, مجھے فائنانس منسٹر بنا دیجئے. یوسف علیہ السلام نے آگے بڑھ کے عہدہ مانگا. کیوں مانگا؟ اس لیے کہ یوسف علیہ السلام جانتے تھے کہ ابھی مصر میں قحط سالی آنے والی ہے. بادشاہ نے خواب دیکھا تھا, بادشاہ کے خواب کی تعبیر یوسف علیہ السلام نے بتائی تھی, جانتے تھے کہ ابھی مصر میں 7 سال کا قحط آنے والا ہے, اور قحط سالی میں سب سے اہم عہدہ جو ہے یہی وزیر خزانہ کا, فائنانس منسٹر کا ہوتا ہے. حضرت یوسف علیہ السلام نے چاہا کہ انسانیت کی خدمت کی جائے اس مشکل گھڑی میں, اس آزمائش میں جب قحط آ رہا ہے. آگے بڑھ کر انہوں نے عہدہ مانگا اور اللہ اکبر, حضرت یوسف علیہ السلام نے وزیر خزانہ بن کر وزیر خزانہ کی حیثیت سے بڑی خدمت کی. حضرات ہمارے اسلاف صحابہ ہوں, تابعین ہوں, تبع تابعین ہوں, عہدے کے سلسلے میں کتنے محتاط تھے, کتنا احتیاط وہ کرتے تھے, کتنا وہ ڈرتے تھے, احساس ذمہ داری سے کیسے تڑپتے تھے. چند نمونے میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں, اور یہ سب تصویریں کیوں دکھا رہا ہوں, وہ کیا تھے اور آج ہم کیا ہیں یہ بتانے کے لیے. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ, آپ کو معلوم ہے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ خلیفہ وقت, انہوں نے خلافت کی ذمہ داری کو کس احساس ذمہ داری سے نبھایا, خلافت کے بوجھ کو انہوں نے کس امانت داری کے ساتھ نبھایا. دنیا آج تک ان کے انصاف کی مثال دیتی ہے, ان کے عدل و انصاف کا نمونہ
دنیا پیش کرتی ہے اور قیامت تک مسلمان تو مسلمان، غیر مسلم بھی امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی رعایا پروری اور ان کے عدل و انصاف کی مثالیں دیتی ہے۔ لیکن دیکھو کہ موت کے وقت جب آخری سانسیں چل رہی تھیں، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کتنا تڑپ گئے۔ وہ جو خلافت کی ذمہ داری کو 10 سال اٹھائے رہے، 10 سال نبھائے رہے، عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ اللہ کے سامنے حشر کی عدالت میں جواب دہی کے احساس سے تڑپ اٹھے۔ آنے والے لوگ، چونکہ آپ کو معلوم ہے کہ انہیں چھرا گھوم دیا گیا تھا، پیٹ میں سوراخ پڑ گیا تھا، آخری سانسیں چل رہی تھیں، لوگ آ کے تسلی دے دے کے جا رہے تھے، ہر آنے والا ان کی بے مثال حکمرانی کا نمونہ پیش کر کے انہیں مبارکبادی دے رہا تھا کہ امیر المومنین آپ کو تو ڈرنے کی ضرورت نہیں، اتنی ذمہ داری سے آپ نے خلافت کی ذمہ داری نبھائی، اتنی امانت داری اور دیانت داری کے ساتھ آپ نے یہ ذمہ داری نبھائی۔ سب لوگ دلاسا دے رہے تھے تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے اس وقت فرمایا تھا، لوگوں تم لوگ مجھے بشارت دے رہے ہو، خوشخبریاں سنا رہے ہو، اور میرا احساس یہ کہتا ہے کہ اگر کل حشر کی عدالت میں یہ اعلان ہو، کل حشر کی عدالت میں یہ اعلان ہو کہ لا علی ولا علیہ، کہ اعلان کرنے والا یہ اعلان کرے کہ عمر بن خطاب خلافت کی ذمہ داری کو نبھانے میں نہ کسی اجر و ثواب کا مستحق ہے، نہ کسی عذاب و عقاب کا مستحق ہے، تو میں سمجھوں گا کہ کامیاب ہو گیا۔ اللہ اکبر۔ احساس ذمہ داری اس کو کہتے ہیں، عہدے کا احساس اسے کہتے ہیں، امانت داری کے ساتھ نبھانے کے باوجود آخرت کی جواب دہی کا احساس کتنا تڑپا رہا ہے، کتنا تڑپا رہا ہے۔ اس نے بعض حدیثوں میں کہا گیا، بعثت المرضیات نعمت المرضیات و بعثت الفاطمہ۔ عہدے کے بارے میں کہا گیا کہ نعمت المرضیہ، عہدہ جب قبول کرتے ہیں ہم بڑا اچھا لگتا ہے، بڑی عزت ملتی ہے، دولت آتی ہے، کیا کیا سب ہوتا ہے، وہ بعثت الفاطمہ۔ لیکن جب اس عہدے کا حساب و کتاب پیش کرنے کی جب گھڑی آئے گی نا، وہ گھڑی اللہ المستعان، اس گھڑی سے بڑھ کر ندامت کی گھڑی، حسرت کی گھڑی کوئی اور نہیں ہوا کرتی۔ عمر بن خطاب رضی اللہ اپنے سلسلے میں یہ احساس، اور نہ صرف اپنے سلسلے میں، اپنی اولاد کے سلسلے میں۔ بات یہ ہوئی کہ حضرت عمر کے بعد کون خلیفہ بنے، کون خلیفہ بنے، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے بعد خلافت کے لیے لوگوں نے خود ان کے بیٹے عبداللہ بن عمر کا نام لینا شروع کیا، کہا کہ امیر المومنین تو اب جام شہادت نوش کر رہے ہیں، اور ہمارے نقطہ نظر سے ان کے فرزند عبداللہ بن عمر ان کے بعد سب سے زیادہ خلافت کے حقدار ہیں۔ اور بات حضرت عمر تک پہنچ گئی، بات حضرت عمر تک پہنچ گئی، اور حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ، اللہ اکبر، تڑپ اٹھے، دیکھا کہ ان کے بعد خلافت کی کرسی کے لیے بیٹے کا نام آ رہا ہے، عبداللہ بن عمر کا نام آ رہا ہے، حالانکہ وہ جانتے تھے کہ عبداللہ بن عمر یقیناً اس کے قابل ہیں، لائق ہیں، لیکن وہ قیامت کے دن کی جواب دہی سے کے احساس سے تڑپتے تھے۔ انہوں نے نہیں چاہا کہ جو ذمہ داری اور جو بوجھ میرے سر پڑا، میرے کندھوں پہ پڑا، میرے بعد میری اولاد کے ناتواں کندھوں پہ یہ بوجھ پڑے، انہوں نے نہیں چاہا۔ حضرت عمر بن خطاب نے جب لوگوں کی زبانی اپنے بعد خلافت کے لیے بیٹے عبداللہ بن عمر کے نام کو آتے ہوئے دیکھا، کیا کہا جانتے ہیں لوگوں کو، لوگوں کی نظروں میں عبداللہ بن عمر کی اہمیت گھٹانے کے لیے، ان کی حیثیت کم کرنے کے لیے لوگوں سے کہا، کہا کہ جس شخص کو اپنی بیوی کو طلاق دینے کا طریقہ نہیں معلوم، وہ خلافت کی ذمہ داری کیسے نبھائے گا۔ اللہ اکبر۔ وہ کیا آپ جانتے ہیں، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما نے عہد نبوت میں ایک بار حالت حیض میں اپنی بیوی کو طلاق دے دی تھی، پھر اور جبکہ منع ہے حالت حیض میں طلاق دینا، پھر نبی نے کہا تھا کہ رجوع کرو۔ تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ جب دیکھا کہ خلافت کے لیے بیٹے کا نام آ رہا ہے، ڈر گئے کہ کہیں میرا بیٹے کو، میرے بیٹے پہ خلافت کی ذمہ داری نہ آ جائے، کہیں میرے بیٹے کو کرسی پہ نہ بٹھا دیا جائے کہ قیامت کے روز وہ بھی جو ہے جواب دہی سے دو چار ہو۔ لوگوں کی نظروں میں اپنے بیٹے کی اہمیت کو گھٹانے کے لیے کہا، جس کو بیوی کو طلاق دینے کا طریقہ نہیں معلوم، وہ کہاں سے خلافت کی ذمہ داری نبھائے گا۔ قربان جائیے اس تقوی پر، قربان جائیے اس عدل پر، قربان جائیے اس انصاف پر۔ اور یاد رکھو کہ یہ ایسی باتیں، ایسی سوچ اسی شخص کے اندر پیدا ہو سکتی ہے جو روز آخرت اور حشر کی عدالت میں کھڑے ہونے پر کامل یقین رکھتا ہو، کامل اس کا ایمان ہو۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز کے بارے میں کہا جاتا ہے، عہد اموی میں سلیمان بن عبد الملک خلیفہ وقت، بڑا اچھا حکمران تھا،
لوگوں میں مشہور تھا، لوگ کہتے تھے سلیمان مفتاح الخیر، سلیمان جو ہے یہ خیر کی کنجی ہے. اموی خلفاء میں ایک مثالی حکمران سلیمان بن عبد الملک. اب اموی حکمرانوں میں یہ بھائی کے بعد بھائی خلیفہ بنتا تھا، کبھی باپ کے بعد بیٹا بنتا تھا. تو سلیمان کے بعد خلافت کی ذمہ داری کے لیے ہشام بن عبد الملک امیدوار تھا، اس کا بھائی سلیمان کا بھائی. اور ہشام بن عبد الملک یہ سمجھ رہا تھا کہ بھائی سلیمان کی وفات کے بعد میں خلیفہ بنوں گا. لیکن ایک بزرگ تھے، عالم تھے، رجا بن حیوہ رحمت اللہ علیہ. انہوں نے امت کی خیر خواہی اور بھلائی کو مد نظر رکھتے ہوئے سلیمان بن عبد الملک جو بادشاہ تھا وہ اکثر مشورے ان سے لیتا تھا رجا بن حیوہ سے. رجا بن حیوہ نے سلیمان سے کہا کہ بادشاہ سلامت، ایک فیصلہ ہے، زندگی میں وہ فیصلہ کر جائیے، اللہ کے پاس آپ بہت کچھ پائیں گے. کہا کیا فیصلہ؟ کہا کہ اپنے بعد خلافت کے لیے عمر بن عبدالعزیز کو نامزد کر جائیے. اپنے بعد خلافت کے لیے عمر بن عبدالعزیز کو نامزد کر جائیے. امیدوار کون ہے؟ بھائی ہشام ہے. سلیمان کو بھی یہ مشورہ پسند آیا. سلیمان نے ایک تحریر لکھوائی، اس کو بند لفافے میں رکھ ڈالا، مسجد میں جو اپنے سارے خاندان والوں کو جمع کیا، جمع کر کے سب سے عہد و پیمان لیا، وعدہ لیا، تاکہ وعدہ کرو کہ میری وفات کے بعد اس شخص کو خلیفہ مان لوگے جس کا نام میں نے اس خط کے اندر لکھا ہے. سارے لوگوں نے وعدہ کیا، سارے لوگوں نے ولی عہد کے طور پہ اس شخصیت کے نام کو تسلیم کر لیا جس شخصیت کا نام اس بند لفافے کے اندر تھا. اور ہشام بن عبد الملک اپنی جگہ یہ سمجھ رہا ہے کہ وہ تو میں ہی ہوں جو اس لیٹر کے اندر ہوں. سارے لوگوں نے وعدہ کر دیا. اور سلیمان کی جب وفات ہو گئی، وفات کے بعد مسجد میں جمع کیا گیا سب کو، اور جمع کر کے وہ خط پڑھا گیا کہ میں اپنے بعد بحیثیت خلیفہ اپنی جگہ عمر بن عبدالعزیز کو نامزد کرتا ہوں. کہتے ہیں جیسے یہ اعلان پڑھا گیا، مسجد کے دو کناروں سے انا للہ و انا الیہ راجعون کی آواز آئی. ایک آواز تو ہشام بن عبد الملک کی تھی کہ سارے خواب چکنا چور ہو گئے، سمجھ رہا تھا کہ خلیفہ میں بنوں گا اور یہ عہدہ مجھے ملے گا. لیکن یہ کہ سارے خوابوں پہ پانی پھر گیا، عہدہ ہاتھ سے نکل گیا، اس لیے انا للہ پڑھ رہا تھا. اور دوسری جو آواز تھی انا للہ و انا الیہ راجعون کی، وہ خود عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کی تھی. دیکھو کتنا فرق ہے دونوں کے انا للہ میں. دونوں انا للہ پڑھ رہے ہیں، دونوں کے انا للہ میں کتنا فرق ہے. یہ اس لیے انا للہ پڑھ رہا ہے کہ کرسی ہاتھ سے نکل گئی، اور وہ اس لیے انا للہ پڑھ رہے ہیں کہ کتنی بڑی ذمہ داری اپنے سر پہ آ گئی، کتنا بڑا بوجھ اپنے ناتواں کندھوں پہ آ گیا. احساس ذمہ داری سے تڑپ کر انہوں نے انا للہ پڑھا. اور آپ جانتے ہیں کہ عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ خلیفہ بننے کے بعد انہوں نے کس طرح سے اللہ اکبر خلافت کی ذمہ داری کو نبھایا، اور جو جو خرابیاں آئی تھی مملکت میں ان خرابیوں سے پاک کر کے دوبارہ خلافت کو علی منہاج النبوہ قائم کر دیا. یہاں تک کہ مورخین کو کہنا پڑا کہ خلفاء راشدین کے بعد پانچویں خلیفہ تھے عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ. حضرات یہ چند نمونے ہیں ہمارے اسلاف جن کے دلوں میں اللہ کا ڈر، اللہ کا تقویٰ تھا. وہ عہدے کو کس نظر سے دیکھتے تھے، کتنا احتیاط کرتے تھے، آخرت کی جواب دہی سے کتنا تڑپتے تھے. یاد رکھو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فضیلتیں سنائی ہیں اس عہدے دار کے لیے، اس منصب دار کے لیے جو عہدے کو قبول کرنے کے بعد عہدے کے تقاضوں پہ پورا اترتا ہے، کھرا اترتا ہے اور سب کے ساتھ انصاف کرتا ہے. آپ نے فرمایا المقسطون علی منابر من نور عن یمین الرحمن. آپ نے فرمایا کہ جو عہدے دار عہدے پہ رہ کے اپنے ماتحتوں کے ساتھ انصاف کرتا ہے، اپنے ماتحتوں کے ساتھ انصاف کرتا ہے، کل قیامت کے روز نور کے ممبروں پہ انہیں سرفراز کیا جائے گا، کل قیامت کے روز نور کے ممبروں پہ انہیں سرفراز کیا جائے گا. اور پھر فرمایا سبعت یظلہم اللہ فی ظل یوم لا ظل الا ظل. کل حشر کی عدالت میں جن سات خوش نصیبوں کو اللہ کے عرش کا سایہ ملے گا، اس میں سے کا امام عادل، وہ حکمران، وہ خلیفہ، وہ بادشاہ، وہ عہدے دار، وہ منصب دار جو اپنے ماتحتوں کے ساتھ انصاف کرتا ہے. حضرات اس لیے یاد رکھو کسی بھی عہدے دار کے لیے، وہ چاہے کسی جماعت کا ہو، کسی جمعیت کا ہو، کسی تنظیم کا ہو، چند صفات ازحد ضروری ہیں، وہی شخص عہدے دار بن سکتا ہے. سب سے پہلی صفت ہے کہ اخلاص، اخلاص ہو اس کے اندر، جذبہ خدمت ہو، کرسی کو قبول کر رہا ہے خدمت کے لیے، ذاتی مفادات کے لیے نہیں،
دنیا بنانے کے لیے نہیں، اپنی دنیا سنوارنے کے لیے نہیں، اخلاص ہو کہ عہدہ قبول کر رہا ہوں، اس کی پہلی اور آخری نیت یہ ہے کہ انسانوں کی، ملت کی، مسلمانوں کی، قوم کی اور جماعت کی خدمت کر کے میں اللہ کی نظروں میں منظور نظر ہو جاؤں. اور دوسری صفت ہے ملنساری، نرمی. جو درست مزاج لوگ ہوتے ہیں، سخت مزاج لوگ ہوتے ہیں، جن کے اندر بات کرنے کا سلیقہ نہیں ہوتا ہے، وہ کبھی کسی چھوٹے عہدے کے بھی لائق نہیں شریعت کی نظر میں. جب ہم عہدے پہ آ گئے، اب ہمارا فرض بنتا ہے اپنے ماتحتوں میں سے ہر ایک کے ساتھ اچھی گفتگو کرنا، ہر آنے والے کو ریسپانس دینا، ہر آنے والے کا مسکرا کر استقبال کرنا، نرم مزاجی کے ساتھ سب کے ساتھ پیش آنا. اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی کے سلسلے میں فرمایا، فبما رحمة من الله لنت لهم، فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. اے پیغمبر، یہ اللہ کی خاص مہربانی ہے آپ پر، اللہ کی مہربانی سے آپ لوگوں کے حق میں بڑے نرم مزاج واقع ہوا ہے، بڑے نرم مزاج ثابت ہوئے ہیں. ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، اگر آپ سخت زبان کے ہوتے، طبیعت میں اور مزاج کے سخت ہوتے، تو یہ لوگ، یہ صحابہ جو ہمیشہ آپ کے ارد گرد رہتے ہیں، کبھی کہ آپ کے اطراف سے چھٹ گئے ہوتے، دور بھاگ گئے ہوتے. نرمی بہت ضروری ہے، خوش مزاجی بہت ضروری ہے، ملنساری بہت ضروری ہے ہر اس شخص کے لیے جو کسی بھی عہدے پر آئے اور کسی بھی منصب پہ آئے. اور سب سے بڑی چیز احساس ذمہ داری، یہ ہے اصل احساس ذمہ داری. میں نے عہدہ قبول کیا ہے، یہ ممبر میرے حوالے ہے، اگر یہ محراب میرے حوالے، اگر مجھے اپنی ذمہ داری کا احساس ہونا چاہیے کہ قوم کے سامنے کیا باتیں رکھنی ہیں، کیا کہنی ہیں. اگر میں نہ کہوں تو اللہ مجھے پوچھے گا. ایسے ہی ہر عہدیدار و منصبدار کو اپنے منصب کے تقاضوں کو سمجھنا چاہیے. میں اگر صدر ہوں، امیر ہوں، میری کیا کیا ذمہ داریاں بنتی ہیں. میں اگر جماعت اور جمعیت کا ناظر ہوں، میری کیا کیا ذمہ داریاں بنتی ہیں. میں اگر مدرسہ اور مسجد کا ذمہ دار ہوں، میری کیا کیا احساس ہے ذمہ داری. یہ اصل سب سے بڑی صفت ہے. کیسا احساس ہے ذمہ داری. حضرت عمر کی ابھی ہم نے مثال دی، آپ کو معلوم ہے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ احساس ذمہ داری سے کیسے تڑپتے تھے. مورخین نے حضرت عمر کے اس جملے کو نقل کیا کتابوں میں، وہ اپنے احساس ذمہ داری سے تڑپ کر کبھی کبھار کہتے تھے کہ واللہ لو عثرت بغلۃ فی العراق لخشیت ان یسألنی اللہ عز وجل لم لم تصلح لها الطریق یا عمر. اللہ اکبر. حضرت عمر کہتے تھے، مدینے میں تھے، وہ کہتے تھے کہ اگر آج عراق کی کسی سڑک پر چلتے ہوئے کسی خچر کو ٹھوکر لگ جائے، خچر ایک جانور ہے گدھے اور گھوڑے کے درمیان، کہاں کہتے تھے کہ اگر میری خلافت میں، میں مدینے میں ہوں اور میری خلافت میں اگر آج عراق کی کسی سڑک پر چلتے ہوئے کسی خچر کو ٹھوکر لگ جائے، مجھے ڈر ہے کہ کل قیامت کے روز مجھ سے سوال ہوگا کہ اے عمر، تمہارے زمانے خلافت میں عراق کی ایک سڑک پہ ایک خچر نے ٹھوکر کھائی تھی، تم نے راستوں کو درست کیوں نہیں رکھا تھا. جانوروں کے سلسلے میں، انسانوں کی سلسلے میں جواب دہی کی بات کیا کریں. یہ کیسے حکمران تھے، یہ کیسے خلفاء تھے. اللہ اکبر. جو جانوروں کے سلسلے میں بھی سوچ کر تڑپ اٹھتے تھے کہ میں انسانوں کا تو ذمہ دار ہوں ہی، انسانوں کے سلسلے میں جواب دہی مجھے کرنی ہے ہی، اگر جانور پر بھی ظلم ہو جائے میرے دور میں، اور میرے دور میں جو انتظامات اگر صحیح نہ رہے اور کسی جانور کو بھی تکلیف ہو جائے، تو ڈر ہے کہ مجھ سے پوچھا جائے گا. اور حضرات یاد رکھیے، کسی بھی عہدہ و منصب کی ایک اور خصوصیت یہ بھی ہے اسلام میں، کسی بھی عہدے دار و منصب دار، وہ جماعت اور جمعیت کا ہو، مسجد کا ہو، کسی کا بھی ہو، کہ اسلام میں شورائی نظام ہے. کوئی بھی معاملات ہو، وہ جماعت کے ہوں، جمعیت کے ہوں، مسجد کے ہوں، مدرسے کے ہوں، مشوروں کے ساتھ معاملات کو آگے بڑھانا چاہیے. اسلام میں ڈکٹیٹرشپ کی کوئی گنجائش نہیں. ون مین شو جسے کہتے ہیں، اس کی کوئی گنجائش نہیں. وہی ہوگا جو میں چاہوں گا، اس کی اسلام میں ہرگز اجازت نہیں. اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ کا نظام اسلامی ہو، تو شورا ضروری ہے. ہر معاملہ، چھوٹا معاملہ ہو، بڑا معاملہ، مشورے کے ساتھ طے ہونا چاہیے. پیارے نبی، اللہ آسمان سے آنے والی وحی آپ سے کہتی ہے، وشاورہم فی الامر،
وَشَاوِرُهُمْ فِي الْأَمْرِ، اے پیغمبر غور کرنے کی بات ہے، جس پیغمبر کے پاس آسمان سے صبح و شام وحی آتی ہے اس پیغمبر سے کہا جا رہا ہے ہر معاملے میں اپنے صحابہ سے مشورہ کرنا نہ بھولیے، ہر معاملے میں مشورہ کیجیے، وَشَاوِرُهُمْ فِي الْأَمْرِ، تو مشوروں کے ساتھ بات آگے بڑھتی ہے، مسجدیں مشوروں سے ترقی کرتی ہیں، ادارے مشوروں سے ترقی کرتے ہیں، تنظیمیں مشوروں سے ترقی کرتی ہیں، جمعیتیں مشوروں سے ترقی کرتی ہیں، ڈکٹیٹرشپ اور ون مین شو جسے کہتے ہیں اسلام میں اس کی قطعاً اجازت نہیں ہے۔ اور حضرات قیامت کی نشانیوں میں سے، قیامت کی علامات میں سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا اذا وسد الامر الى غیر اہلہ فانتظر الساعۃ، ہم چونکہ قیامت کے قریب ہوتے جا رہے ہیں اس لیے سب حالات ہم دیکھ رہے ہیں، آپ نے فرمایا کہ جب عہدوں پر نالائق لوگ فائز ہو رہے ہوں، عہدوں پر وہ لوگ آ رہے ہو جو عہدے کے قابل نہیں ہیں، سمجھ جاؤ کہ قیامت قریب آ چکی۔ یعنی مطلب یہ ہے کہ قیامت کے قریب ایسا ہونے والا ہے، عہدوں کے ساتھ کھلواڑ ہوگا، امانت داری نہ ہوگی، خیانت کرنے والے عہدوں پر آئیں گے، اور یہ قیامت کی بہت بڑی نشانی ہے۔ اور حضرات ہم دنیاوی عہدوں کی بات نہیں کرتے، دنیا داروں کی بات نہیں کرتے، آئے دن ہماری جو دینی جماعتیں ہیں، ہماری جو دینی جمعیتیں ہیں، ان کی جو صورتحال ہے خون کے آنسو رلانے والی، خون کے آنسو رلانے والی۔ اچھا ہے کہ عوام اکثر نہیں جانتی ان سب صورتحال کو، اور اچھا ہے کہ نہ جانے، ورنہ تو افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے دینی جماعتوں اور جمعیتوں میں وہ پولیٹکس اور ایسی سیاست چلتی ہے کہ الامان والحفیظ دنیا دار بھی جھک مارے۔ رسہ کشی عہدے کے لیے جوڑ توڑ کی سیاست، عہدہ طلبی، خیانتیں اور عہدوں کا غلط استعمال، اور من مانے فیصلے، واللہ المستعان یہ ہماری بہت ساری دینی جماعتوں اور جمعیتوں کی صورتحال ہے۔ اور جیسا کہ ہم نے کہا، یاد رکھو عہدہ بہت بڑی امانت ہے، عہدہ بہت بڑی امانت ہے۔ میں اگر 3 کروڑ انسانوں کا اگر امیر بنتا ہوں اور اگر میں نے عہدے کو صحیح طور نہیں نبھایا، یہ 3 کروڑ انسان کل قیامت کے روز میرا گریبان پکڑیں گے، میرا گریبان پکڑیں گے، افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے۔ یہ حضرات صورتحال تھی، واقعہ تھا جس کو میں نے آپ کے سامنے سنایا ہے، بتایا ہے۔ ضرورت ہے ہم اپنے اندر ذمہ داری کا احساس پیدا کریں، ذمہ داری کا احساس پیدا کریں، اور کسی بھی عہدے و منصب پہ ایسے لوگوں کو لائیں جن کے اندر اللہ کا ڈر ہو، اللہ کا تقویٰ ہو، جو عہدے کو اعزاز نہیں ذمہ داری سمجھتے ہوں۔ اگر ہم نے ایسے لوگوں کی تائید کی، اگر ہم نے ایسے لوگوں کی تائید کی اور ایسے لوگوں کے حق میں ووٹ دیا جن سے خیانتوں کی داستانیں وابستہ ہیں، اللہ کے پاس ہم سب ذمہ دار ہیں، تائید کرنے والا بھی برابر شریک جرم ہے۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو، آپ سب کو ہدایت دے وے، رب العالمین مجھے کہنے والے کو اور آپ سننے والوں کو زندگی میں اللہ تعالی کسی بھی ایسے ذمہ داری کو جس کو نبھانے کی صلاحیت ہمارے اندر نہ ہو، اللہ قبول کرنے کی توفیق نہ دے ہمیں۔ اور اگر ہم میں سے جن کے اندر صلاحیت ہے اللہ رب العالمین انہیں کام کے مواقع نصیب فرمائے، اللہ انہیں بہتر سے بہتر عہدے نصیب فرمائے، تاکہ وہ جماعت کی، جمعیت کی، تنظیم کی، انسانیت کی اور امت کی خدمت کر سکیں۔ حضرات خطبے کے اختتام پر عاشورہ کی مناسبت ہے، اور 10ویں دن عاشورہ کا روزہ 10ویں محرم کا روزہ بڑی فضیلت والا روزہ ہے۔ پیارے نبی نے فرمایا 1 سال کے گناہوں کا کفارہ بنتا، یہودیوں کی مخالفت میں آپ نے کہا آئندہ سال میں 9ویں دن کا روزہ بھی رکھوں گا۔ تو لہٰذا 9-10 محرم جو ہماری رویت کے اعتبار سے ہفتہ اور اتوار، یا پھر 10 اور 11 محرم، اور اگر 2 نہیں رکھ سکے کسی وجہ سے، 1 ہی صحیح اتوار کا روزہ ضرور رکھا کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کو عاشورہ کی فضیلتوں سے بھی مالا مال فرمائے۔ اور حسب معمول میں اس اعلان پہ اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں کہ رب العالمین یعنی جیسا کہ ہر خطبے میں، میں ہر مہینے کے آخری خطبے میں اعلان آپ کے سامنے ہوتا ہے کہ ڈائلسس کے مریض جنہیں ہماری چار مینار مسجد ٹرسٹ بورڈ کے تحت ماہانہ تعاون دیا جاتا ہے، تقریباً 150 سے زائد مریضوں کو تعاون دیا جاتا ہے، اور یہ تعاون آپ کے چندے ہی سے دیا جاتا ہے۔ آج کا چندہ ڈائلسس کے مریضوں کے لیے خاص کیا گیا ہے۔ ہم درخواست کرتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ اپنے ان بیمار بھائیوں کی مدد کرتے ہوئے جائیں۔ رب العالمین آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے، آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآیات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحیم رب الحلیم۔